तशरीफ रखिए। देखिए आज का फंक्शन अंग्रेजी में है या उर्दू में है? अच्छा, शुक्र। वालेकुम। हजूर, पहला सवाल जनाब रज़ा अली साहब का है जो न्यू हेम जमात से तशरीफ़ लाए हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि तशरीफ़ लाएं। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम रहमतुल्लाह। तमाम मुसलमानों का ये अकीदा है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर जिंदा हैं और उनकी जगह जमात अहमदिया का कहना है कि वो फौत हो गए हैं और उनकी कब्र कश्मीर में है। इस बात का क्या सबूत है कि उनकी कब्र कश्मीर में है? पहले इस बात का सबूत दें कि वो आसमान पे हैं। वो ज्यादा दूर की बात है। कश्मीर में कब्र होना तो बहुत आम चीज है। फलस्तीन से कश्मीर दूर है कि आसमान दूर है? आप ये भी तो सोचें। उनका दावा इस रोशनी की दुनिया में आपका ज़हन कबूल कर सकता है? और 1400 साल से ऊपर, 2000 साल से करीबन खुदा ने ऊपर कहीं किसी जगह बिठाया हुआ है और अकेले उम्र कैद अकेली मिल जाए तो इंसान पागल हो जाता है। और 2000 साल से किसी को सॉलिटरी मिली हो और हो वो इसी जिस्म के समेत। बाकी अंबिया की तो रूहें हैं, इसलिए रूहों से मिल जाती हैं, उनका मामला ही और है। जब बदन समेत आप मानेंगे तो बिल्कुल अजीब सा किस्सा है जो काबिल कबूल है ही नहीं। कुरान करीम में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि हमने उनको आसमान पर उठाया। कहीं नहीं लिखा कि वो जिंदा मौजूद हैं। उनकी वफात की खबरें बड़ी वजाहत से कुरान करीम में हैं। किसी और नबी की मौत के मुतालिक इतनी आयात नहीं जितनी हज़रत ईसा के मुतालिक मौजूद हैं। तो फर्जी कहानियों में बस गए हैं ये मौलवी। आपकी जिंदगियां बर्बाद कर रहे हैं जिस तरह कई नस्लों की कर बैठे हैं। जब एक शख्स के मुतालिक ये उम्मीद हो जाए कि वो आसमान पे है, उतरेगा तो तुम्हारा इलाज करेगा, तो कितनी नस्लें बगैर इलाज के मर गई हैं, कितनी और मर जाएंगी, कोई नहीं उतरेगा। थोड़ा सा किसी दिन आसमान के ऊपर देख के गौर तो करके देखें। फर्जी किस्से बने हुए हैं और कहते हैं कश्मीर जाना बड़ा मुश्किल है। खुदा ताला के लिए आसमान पर चढ़ाना मुश्किल नहीं, कश्मीर ले जाना बड़ा मुश्किल है। ये कैसे हो सकता है? पुराने जमानों में लोगों ने पैदल सफर किए हुए बड़ी बड़ी दूर तक के, और सारी तारीख गवाह है इस बात पर। और बाकायदा तिजारती रास्ते बने हुए थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में भी ये रास्ते मशरिक और मगरिब में जलते थे, मिलते थे। आपसे पहले हज़रत दाऊद और सुलेमान के जमाने में भी तिजारती रास्ते चल रहे थे। तो ये कौन सी ताज्जुब की बात है? एक शख्स जिसको खुदा सलीबी मौत से निजात बख्श दे, वो जख्मों से उसके जख्म मुंदमिल हो जाएं तो वो काफिलों में सफर कर सकता था और ऐसे सफर हुआ करते थे। ठीक है। बाकी सबूत के लिए आप वो किताब है जो मसीह हिंदुस्तान में, उसका मुतालिया करें। उसमें बहुत से तारीखी शवाहिद हैं जिससे आपको इत्मीनान हो जाएगा इंशाअल्लाह। हजूर, दूसरा सवाल जनाब अब्दुल सलाम साहब जो वाल्थम फॉरेस्ट से तशरीफ लाए हैं उनका है जी। उन्होंने मुझसे कहा है कि मैं वो सवाल पढ़ दूं। ठीक है। वो यहाँ बैठे हैं। जिन और भूत की मौजूदगी के बारे में अक्सर लोग यकीन रखते हैं, इस बारे में हुजूर का क्या मौक़िफ़ है? कुरान करीम ने जिन्नों पर ईमान लाने वालों पर नाराजगी का इजहार फरमाया है और उनको जहन्नमी करार दिया है। तो मौजूदगी के मुतालिक ख्याल कर लेना कि मौजूद है कोई चीज और बात है, उस पर ईमान लाना एक बिल्कुल और मसला है। ईमान सिर्फ मबादियात पर है। अल्लाह, किताब इलाही, फरिश्ते, किताब इलाही, अंबिया और यौम आखिरत, ये ईमानियात हैं। बाकी चीजें हों या ना हों ये
ईमानियात में दाखिल नहीं है। दूसरी बात यह है कि जिन के माने क्या हैं, जब तक आप जिन के माने नहीं करेंगे उस वक्त तक इसकी बहस छिड़ ही नहीं सकती कि जिन हैं तो क्या हैं। जहां तक उनके वजूद का ताल्लुक है, शैतान भी तो है, लेकिन उस पर ईमान लाना तो जरूरी नहीं, बल्कि ईमान की नफी जरूरी है। बस इन दो लफ्जों को आपस में एक दूसरे के साथ मुदगम न करें। जिन लाजिमन हैं, क्योंकि कुरान में उनका जिक्र है। ये बहस उठनी चाहिए कि जिन हैं क्या चीजें हैं वो। और कुरान करीम ने जहां जहां जिन का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया है, क्या उस इस्तेमाल से उस किस्म के फर्जी जिन साबित होते हैं जो मौलवियों के तसव्वुर के जिन, जिनको काबू करके उनसे काम करवाए जा सकते हैं, चोरी के भुले हुए मुर्गे मंगवाए जा सकते हैं, महबूबों के दिल जीते जा सकते हैं, वगैरह वगैरह। ये फर्जी कहानियां हैं। जिन एक हकीकत है, मगर कुरान करीम ने जहां जहां जिस महल और मौके पर इस हकीकत को बयान फरमाया है, उससे ज्यादा हमें आगे जाने की जरूरत ही कोई नहीं। समझ गए? आप तो समझ गए, जो हम दोस्त हैं। आपका सवाल का जवाब आ गया, और चाहिए कुछ? फरमाइए। अगर खुद नहीं बात करनी तो इनके जरिए कहलवा दें। कहाँ है वो दोस्त? वो आप तो इधर इशारा कर रहे थे, तो बाकी फिर जी दूसरी तरफ। हाँ, तभी मैं उनकी तरफ देख रहा हूँ। फरमाइए। तसल्ली, ठीक है, जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अगला सवाल हजूर मिस्टर जनाब हरचंद सिंह धारीवाल जी का है, जो बेडफोर्ड से तशरीफ लाए हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा तशरीफ लाएं। ये ईस्ट अफ्रीकन सिख हैं या बराह रास्त पंजाब से तशरीफ लाए हैं? ये बेडफोर्ड से तशरीफ लाए। नहीं, वो तो है। मैं कहता हूँ ईस्ट अफ्रीका से होके आए हैं या बराह रास्त पंजाब से तशरीफ लाए हैं? पंजाब से। पंजाब सीधा, ठीक है। मैं हरचंद सिंह धालीवाल हूँ और मैं गुरु नानक ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ। ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਮੱਕੇ ਗਏ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਕੀ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਉੱਤਰ ਹੋਏ ਸੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? किसी लोग को बाबा साहेब के मुतालिक दो गवाहियां मिलती हैं। एक ये कि वो मक्के गए थे, एक ये कि वो बनारस भी गए, और दूसरे हिंदुओं के जो बड़े बड़े मरकज थे वहां भी गए। ठीक है ना ये बात? लेकिन एक फर्क है, आपका किसी मंदिर में जाकर हिंदुओं की तरह इबादत करना साबित नहीं है, बल्कि अगर कोई कहे तो झूठा इल्जाम है, क्योंकि आप तौहीद के कायल थे। मगर मक्के जाकर नमाजें पढ़ना और हज करना आपका साबित है। ठीक है ना बात? इससे पता चला कि मक्का जाना और बात है और तीर्थ की जियारत करना और बात है। वहां पैगाम तौहीद देने गए थे, और मक्के में जाकर आपने जब मुसलमानों वाले फराइज सर अंजाम दिए, तो इससे पता चलता है कि वो अल्लाह ताला के एक बरगजीदा वली मुसलमान इंसान थे। एक बात आपकी रिवायतों में ऐसी दाखिल है जिसकी वजह से वो लोग जो पसंद नहीं करते कि गुरु बाबा नानक को एक मुसलमान वली माना जाए, वो दलील के तौर पर पेश करते हैं कि वो वली नहीं थे, बल्कि अपना मजहब एक नया था और मर्तबा था। वो वाकया ये बयान करते हैं कि आप खाना काबा की तरफ टांगे करके बैठे हुए थे और किसी मुतवल्ली ने आपको आके रोका और कहा यह मुनासिब नहीं है, तो उन्होंने जिस तरफ टांगे की, खाना काबा उठ के उस तरफ चला गया। ये रवायत है जो आपके लिटरेचर में दाखिल है। अगर इसको आप सच्चा माने तो खाना काबा तो खुदा की तौहीद का निशान है। हजरत गुरु बाबा नानक के ऊपर बड़ा हलफ आएगा फिर
کہ اللہ تعالیٰ کی توحید آپ کے پاؤں کے نیچے ہے، یہ یا تو کشفی نظارہ ہے اس کو بتانے کے لیے کہ خانہ کعبہ تو دراصل خدا کا مظہر ہے اور خدا ہر جگہ ہے، اس لیے ٹانگیں جدھر بھی کرو گے وہاں خدا موجود ہوگا۔ یہ وہ بات ہے جو قرآن کریم نے اسی طرح بیان فرمائی ہے۔ خانہ کعبہ کے ذکر میں فرماتا ہے فَأَيْنَمَا تَوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، جدھر منہ کرو گے ادھر خدا ہی خدا ہے۔ تو یہ چونکہ قرآن مضمون کے مطابق ہے، اس لیے میں اس کی یہ تعبیر کرتا ہوں کہ اس شخص کو سمجھانے کے لیے کہ یہ ولی اللہ انسان ہے، تم اس کی حکمتیں نہیں سمجھتے، یہ نظارہ دکھا دیا گیا ہوگا، مگر خانہ کعبہ کی تعظیم ثابت ہے آپ سے۔ پھر کبھی ایک دفعہ بھی یہ واقعہ ثابت نہیں کہ آپ نے مثلا گیتا یا وید کو حمائل بنا کے اپنے اوپر گلے میں ڈالا ہو، مگر جس کو آپ پوتھی شریف کہتے ہیں وہ قرآن کریم ہے، وہ گردن میں حمائل رہتا تھا، جس کا مطلب ہے کہ آپ کلام الہی کی عزت کرتے تھے، اس کو سچا جانتے تھے۔ پھر آپ کا چولا ہے جو اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سورہ فاتحہ اور تمام قسم کی دعائیں اور قرآنی آیات لکھی ہوئی ہیں۔ ایک شخص جو کسی مذہب کا منکر ہو اور قول کا سچا ہو اور بہادر ہو، وہ کیا لوگوں کے سامنے جھوٹا دکھاوا کر سکتا ہے؟ مذہب کوئی اور ہو اور دکھائے کچھ اور۔ اس لیے حضرت گرو بابا نانک کی عزت کا تقاضا ہے کہ جو انہوں نے اپنے آپ کو دکھایا وہی ان کے دل کا حال جانے۔ بس ہم تو اس تاریخ سے حوالہ دیں گے جس کے ثبوت زندہ موجود ہیں۔ چولا بابا نانک آج تک ڈیرا بابا نانک میں موجود ہے، اس کی زیارت بھی ہوتی ہے۔ یہاں اس کے جو متولی ہیں انہوں نے اس کی ویڈیو یہاں آ کے دکھائی بھی ہم سب کو، صاف اس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سورہ فاتحہ اور کلمات الہی دکھائی دیتے ہیں، بلکہ پڑھے جاتے ہیں۔ اور پوتھی کے متعلق جیسا کہ میں بیان کروں، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے شروع سے یہ کہنا شروع کیا کہ خدا تعالیٰ سے اطلاع پا کر آپ نے بتایا کہ یہ پوتھی جو ہے قرآن کریم ہے، اور آج تک کسی سکھ نے انکار نہیں کیا۔ چولا بابا نے کبھی انکار نہیں کیا، اور یہ بات سکھ قوم کی کم سے کم بنیادی شرافت کی مظہر ضرور ہے۔ مولوی انکار کر دیتے ہیں بات کا، سکھ خاموش ہو جاتے ہیں، وہ دوسرے دلیلوں کے ذریعے ٹالنے کی بات کوشش ضرور کرتے ہیں، مگر جھوٹ نہیں بولتے اس معاملے میں۔ تو یہ دو باتیں ایسی ہیں جن سے میں سکھ قوم کا مداح ہوں اس بات میں کہ انہوں نے کم سے کم یہ تو کیا کہ انکار نہیں کیا کہ پوتھی پہ یہ لکھا ہوا ہے یا ان کے چولے پر یہ لکھا ہوا ہے۔ ایک اور بات جو گرو بابا نانک کے متعلق سکھ پیش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں انہوں نے ملا کے خلاف بہت کچھ کہا ہے، جس طرح پنڈت کے خلاف کہا اس طرح ملا کے خلاف بھی کہا، یہ درست ہے۔ لیکن میں ان سے پوچھتا ہوں کہ جس طرح ویدوں کے خلاف کہا، قرآن کے خلاف بھی کچھ کہا؟ کچھ نہیں کہا۔ تو یہ سیدھی سادی باتیں ہیں، دو ٹوک۔ اصل میں حضرت گرو بابا نانک کا مقام یا تو ولی اللہ کا ہے مسلمانوں کے نزدیک، یا ایک ایسے شخص کا ہے جس نے خدا پر جھوٹ بولا ہے۔ جماعت احمدیہ مجبور ہے آپ کو نیک سمجھتے ہوئے یہ معنی کرنے کے کہ آپ خدا کے ایک ولی اللہ تھے، صوفی تھے، ہندوؤں سے آپ نے بہت سے پھل پائے جن کو توحید کے حضور پیش کر دیا، یعنی تبلیغ کر کے جو پھل آپ کو ملے وہ خدا کے توحید کے قدموں میں ڈالے۔ مسلمان بھی ان کے ساتھ اسی طرح درویش بن کر ساتھ رہے۔ بھائی مردانہ کا نام آپ جانتے ہیں، تو صاف پتہ چلتا ہے کہ بزرگ صوفی تھا جو خدا تعالیٰ سے الہام یافتہ تھا۔ اور ایک اور ثبوت اس بات کے حق میں یہ ہے کہ اس زمانے میں تو مولوی بہت ہی سینسٹیو تھے کسی کے مرتد ہونے پر،
لیکن ایک بھی واقعہ نہیں کہ حضرت گرو بابا نانک کے مسلمان مریدوں پر کسی نے یہ الزام لگایا ہوا کہ تم اپنا دین چھوڑ کے کوئی اور دین لے چکے ہو. تو یہ ساری تاریخ کی ایسی کھلی گواہیاں ہیں کہ میرے نزدیک آپ کو تسلیم کرنا چاہیے. جو اختلاف ہوئے ہیں وہ حضرت گرو بابا نانک کے زمانے میں نہیں ہوئے. یہ سیاسی اختلاف ہوئے ہیں اورنگزیب کے زمانے میں. اور اورنگزیب کے زمانے میں چونکہ مغلیہ سلطنت پنجاب کے اوپر اپنے حکومت کا تسلط کا مضبوط کرنا چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے سکھوں سے چھیڑخانی شروع کر دی. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دور ہٹنے شروع ہو گئے، اور چونکہ حاکم وقت مسلمان تھا اس لیے مسلمان سے الرجک ہو گئے. بس ایک سیاسی جنگ تھی جس نے مذہب کو تبدیل کر دیا. یہ میرا تاثر ہے. شکریہ. اب میں جناب عبد الرحمان شافی صاحب جو برمنگھم سے تشریف لائے ان سے درخواست کروں گا کہ آئیں اور اپنا سوال پوچھیں. ضمن ایک بات ان سے گزارش کر دوں ظلم کے تعلق میں. جو سکھوں پر اورنگزیب کے زمانے میں ظلم ہوئے ہیں ہم ان کی تائید نہیں کرتے، لیکن اس میں اسلام کا قصور کوئی نہیں. یہ بات ایک سکھ نے جو گردوارہ کے کمیٹی میں وہاں کے کینیڈا کی خاص اہمیت رکھتے تھے، وہاں انہوں نے 6 بجے پہلی دفعہ ان کے جواب سے لطف آیا. بہت ہی اچھا جواب دیا. کسی نے بات شیئر دی کہ دیکھا نہیں اس نے اورنگزیب نے کیا کیا ظلم کیے، بھول گئے ان باتوں کو اور سکھ مسلمانوں سے تعلق قائم کر رہا. اس نے کہا تم نے یہ نہیں سوچا کہ اس نے اپنے باپ اور بھائیوں سے کیا کیا تھا. جو اپنے باپ اور بھائیوں کا نہ بنا وہ تمہارا کیسا بنتا. کیا مذہبی اختلاف تھا ان سے؟ بڑی عقل کی بات کی ہے. جتنے میں نے جواب پڑھے سب سے طاقتور یہ جواب ہے. ٹھیک ہے. جناب عبد الرحمان شافی صاحب سے درخواست کروں گا. شافی صاحب. عبد الرحمان شافی صاحب. شافی تخلص ہے آپ کا؟ نہیں، شانی ہے. شانی. شاعر بھی ہیں آپ؟ شاعر بھی ہیں؟ نہیں، شاعر تو نہیں ہے، ویسے ہی ہے. بس یہ لفظ. حضور السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. حضور آپ کے نزدیک وہ کون سی شرائط ہے جن کو اختیار کرنے سے مسلمان امت میں اتحاد ہو سکتا؟ وہ شرائط ہم تو نہیں بنا سکتے کیونکہ امت کے معاملات میں اللہ اور رسول بہتر جانتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہم کون ہوتے ہیں اپنی طرف سے نئی شرائط بنانے والے. اس لیے یہ پتہ کریں کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جب خدا تعالیٰ نے امت کے اختلاف کے معاملے کھول دیے تو آپ نے کیا تجویز فرمایا؟ جو نسخہ آپ نے تجویز فرمایا وہی چلے گا. آپ نے اشارتاً بھی یہ نہیں فرمایا کہ مولوی مل کر اسلام کو اکٹھا کر لیں گے، بلکہ فرمایا کہ جب اختلاف ہوگا تو لوگ اپنے علماء کے پاس جائیں گے. کیا دیکھیں گے کہ وہاں سور اور بندر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ بہت ہی ایک خطرناک علامت ہے جو اس زمانے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے بیان فرمائی. اب امت کا رسول اپنے علماء کو تو گالیاں نہیں دے سکتا. اس لیے یہ کیا بات ہے، عجیب حدیث ہے کہ جب اختلاف ہوگا اور بے چینی پھیل جائے گی تو لوگ لازماً علماء کی طرف جاتے ہیں، تم بتاؤ کیا کرنا ہے، تو وہاں سور اور بندر بیٹھے ہوں گے. جب قرآن کا مطالعہ کریں تو یہی بات یہودی علماء کے متعلق قرآن میں لکھی ہوئی ہے کہ ان کے علماء سور اور بندر ہو گئے. جس کا مطلب یہ ہے کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو خدا تعالیٰ سے روبردانی کریں تو بندر نقالی کرتا ہے. کبھی دیکھیں نہیں دلہا بنا ہوا ڈگڈگی بج رہی ہے اور مگر دلہا تو نہیں بن جاتا وہ. اور سور فصلیں اجاڑتا ہے. اور یہی دو کام مولوی جب کرنے لگے تو اس کو اور کیا کہیں گے آپ. اس لیے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ پر گہرا غور کریں. اگر وہ قرآن میں پائے جاتے ہیں تو لازماً درست ہے حدیث. پھر یہ بحث اٹھانی غلط ہے کہ راوی کمزور ہے یا طاقتور ہے.
اور دوسری بات قطعی حدیثوں سے ثابت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت بھی آخری دنوں میں یہود کے مشابہ ہو جائے گی، اتنی ملے گی جیسے ایک جوتی دوسری جوتی سے ملتی ہے، اور اگر یہ گناہ یہود نے کیے ہیں تو میری امت میں بھی ہوں گے، اور وہ آج کل ہو رہے ہیں۔ اس لیے جب امت مشابہ ہو گئی اور قرآن نے پہلی امت کے علماء کا وہ نقشہ کھینچا ہے تو وہ کیوں مشابہ نہیں ہوں گے؟ پھر کیا ہوگا؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان بگڑے ہوئے حالات میں خدا کی طرف سے قائم کردہ امام کا ذکر فرمایا ہے۔ ایک نام امام مہدی ہے جو سب نے سنا ہوا ہے، ایک نام مسیح ابن مریم، یہ بھی سب جانتے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ عامت المسلمین یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہیں، اس لیے وہ خود اتریں گے، اور مہدی چونکہ الگ وجود ہے اس لیے وہ زمین سے ظاہر ہوگا۔ جب تک یہ واقعہ نہ ہو امت ایک ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ دو ٹوک بات ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے اصدق الصادقین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو قیامت تک کے رسول ہیں، ان کو خود یہ خبر دی ہو کہ جو اختلاف ہے، جو افتراق ہے، وہ امام کے ذریعے حل ہوگا، تو جتنی مرضی موومنٹس چل جائیں وہ سب جھوٹی ہیں۔ رسول اللہ سچے، اور یہ مولوی دعویٰ کرنے والے کہ ہم اس موومنٹ کے ذریعے، اس موومنٹ کے ذریعے، اس تحریک کے ذریعے، اس تحریک کے ذریعے امت کو اکٹھا کر لیں گے، بالکل جھوٹ ہے۔ یا رسول اللہ کی بات مانیں یا مولوی کی بات سنیں، ہے بالکل درست ہے۔ تو آپ نے ایک جگہ بھی بگڑے ہوئے زمانے کے مولویوں کو امت کی اصلاح کا ذمہ دار قرار نہیں دیا، بغیر استثناء کے ہمیشہ یہی فرمایا مسیح ابن مریم نازل ہوگا اور امام مہدی ہوگا۔ اب یہ بحث اگر طے ہو جائے کہ امام مہدی اور مسیح ابن مریم دو الگ الگ وجود ہیں یا ایک وجود ہے، تو پھر شناخت میں آسانی ہو جائے گی۔ اب اس ضمن میں صحاح ستہ کی ایک حدیث ابن ماجہ کا میں حوالہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جو 1000 سال سے بھی پہلے سے طے شدہ کتاب ہے، احمدیت کا کوئی ذکر بھی نہیں آیا تھا اس وقت۔ اس میں یہ حدیث درج فرمائی ہے، لل مہدیو الا عیسیٰ، ابن ماجہ نے یہ حدیث درج کی ہے، لل مہدیو الا عیسیٰ، مہدی کے سوا اور کوئی عیسیٰ نہیں ہوگا۔ بات ہی کھل گئی۔ اگر وہ آسمان پر بیٹھا ہے اور مہدی کا زمین سے پیدا ہونا ثابت ہے تو یہ تضاد ہو جائے گا۔ اور عجیب بات ہے کہ ایک عالم دین نے بھی اس حدیث پر اس وجہ سے اعتراض نہیں کیا، قبول کیا یا کس کو شک بھی ڈالا تو یہ بحث نہیں اٹھائی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، حدیث یقیناً جھوٹی ہے، عیسیٰ زندہ آسمان پہ ہے، مہدی نے زمین سے پیدا ہونا، ایک کیسے ہو گئے؟ تو اس کے مضمون کو قبول کر لیا گیا۔ اور ایک ایسے وقت میں یہ حدیث سامنے آئی ہے جب کوئی دعوے دار نہیں تھا امام مہدی اور عیسیٰ ہونے کا، اس لیے نہیں کہا جا سکتا کہ کسی جھوٹے نے اپنے مقصد کی خاطر بنا لی۔ سمجھ گئے؟ بس فیصلہ کن بات حضرت عیسیٰ کی جسمانی زندگی ہے، اس پر غور فرمائیں۔ جماعت احمدیہ کا لٹریچر کثرت سے موجود ہے، میری آڈیو ویڈیو کیسٹس میں بھی یہ مضمون بیان ہوا ہے۔ خالصتاً اللہ کے خوف کے نیچے یہ فیصلہ کرے کہ پرانے مسیح ابن مریم زندہ ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر قرآن ثابت کر دے کہ وہ فوت ہو گئے ہیں تو پھر لل مہدی الا عیسیٰ کی حدیث خوب کھل کے سامنے آ جائے گی۔ پھر اس کا ایک لقب ہوگا امام مہدی کا عیسیٰ۔ پھر نزول کا معنی خدا کی طرف سے آنا ہوگا، جیسا کہ کتابیں ساری آسمان سے اترتی ہیں، نزول ہوتا ہے، مگر بنی بنائی جلدیں تو نہیں اتر رہی ہوتی۔
उतरने का मतलब है अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई। नबी भी नाजिल होते हैं, तो इसलिए लफ्ज नुज़ूल से धोखा नहीं खाना चाहिए। अगर फैसला हो जाए कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, तो फिर लल महदी इल्ला ईसा का मतलब है ईसा के सिवा और कोई महदी नहीं। मेहदी का एक लक़ब ईसा भी होगा। क्यों? इसलिए कि उसने मसीही दुनिया में उनके अकीदा सलीब के खिलाफ जहाद करना है और ऐसे दलाइल पेश करेगा जिससे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो सलीब की कमर तोड़ देगा। तो बात समझ आ जाती है। एक लक़ब दिया है तो किसी हिकमत की वजह से दिया है। बस ये है जमात अहमदिया का अकीदा। और अगर कोई और बात आपने पूछनी हो या मुतालिया करना हो तो हमारे उलमा या जो दोस्त आपको लेके आए हैं वो आपको किताबें, ऑडियो, वीडियो जो चाहेंगे दे सकते हैं। ठीक है, शुक्रिया। हुजूर, अगला सवाल जनाब हसन धरानी साहब का है, जो ओरिजिनली जिनको तंजानिया। गलत फहमी से कुछ और समझ के मुखातिब हो रहा था। पहले किसी और का सवाल था, आपकी तरफ इशारा कर बैठे थे, जी, तो मैं जवाब आपको दे रहा था। वो ये किसे बैठे हुए दोस्त? हजूर ओरिजिनली तंजानिया से हैं, वैसे सटन से तशरीफ लाए हैं। इनका इस्माइलिया फिरके से ताल्लुक ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तशरीफ लाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं आपको अंग्रेज में पूछ सकता हूँ, आप जवाब हाँ उर्दू हाँ, में आप अंग्रेजी में पूछें, मैं उसका तर्जुमा भी करूंगा, जवाब उर्दू में दूंगा। ठीक है? हाँ। दें। शुक्रिया। अभी रमजान महीने ये में अंग्रेजी है? हाँ? नहीं, पहली दफा ऐसी अंग्रेजी सुनी है। नहीं, रमजान महीने में प्रोग्राम आते थे टेलीविजन पे, जी जी। उस पे सूरा आयत पे एक आयत है कि या अय्यो अल्लज़ीना आमनू अत्तिउल्लाह अत्तिउ रसूल उलुल अम्र। व उलुल अम्र। What is the understanding of the word ulul amri according to you? कुरान करीम की यही आयत जिसका आपने जिक्र फरमाया है, इस सवाल का जवाब दे चुकी है जो आपने उठाया है। क्योंकि आगे जाकर खुदा फरमाता है फैज़ा तनाज़ातुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूलिही। उलुल अम्र का वहां जिक्र नहीं फरमाया। बस अगर उलुल अम्र से मुराद खुदा का फरिश्तादा अमीर या इमाम है तो उसके साथ दीन के मामले में झगड़ा हो सकता है और उस झगड़े को फिर उसकी तरफ नहीं ले जाना, जिसका मतलब वो गलती कर सकता है। अगर गलती कर सकता है तो इमाम या अमीर कैसे हो गया? बस यहां उलुल अम्र से मुराद दुनियावी बादशाह हैं जिनके पास हुकूमत हो, उनसे उनकी अताअत करो। यही कुरान की तालीम है। हिंदुस्तान में आप अताअत नहीं करते ब्रिटिश हुकूमत की, क्या कुरान के खिलाफ करते हैं? मगर अगर मजहब में इख्तलाफ हो जाए, वो कहें नमाज नहीं पढ़नी, वो कहें कलमा नहीं पढ़ना, जैसा कि पाकिस्तान में एमयू को कहा जाता है, तो हर बात में अताअत करते कहते यहां अब तुम्हारी अताअत खत्म। रुद्दूहु इलल्लाहि व रसूलिही। जब उलुल अम्र से साहिब हुकूमत से इख्तलाफ हो जाए तो फिर अल्लाह और रसूल की बात मानो, उलुल अम्र की बात बेशक न मानो। समझ गए? शुक्रिया। हजूर, अब मैं नवाबजादा मुमताज जंग साहब जो मिल्टन कीन से तशरीफ माशाअल्लाह, लाए हैं, पुराने उनसे करम बात फरमाओं करूंगा में कि से हैं। तशरीफ लाएं जी। और अपना सवाल पेश करें। क्या हाल है आपका नवाब साहब? बस हुजूर, अब जुबाबंदी का हुक्म ऐसा है कि मैं सिर्फ जबान हाल से ही अर्ज कर सकता हूँ हाँ। कि जो परवाने का आलम होता है शमा को देख के बस वही है। अच्छा, ये जवाबबंदी का आलम है माशाअल्लाह। हुजूर को इल्म है कि मुझ पर जो एक कोह गम टूट पड़ा था और घबरा के मैंने हुजूर से रात 10 बजे इस्तिदा की थी कि दुआ फरमाएं, जी। तो वो उसका एक मोजज़ाना नतीजा है कि सिर्फ शक्ली हुजूर बशाश नहीं देख रहे, अल्हम्दुलिल्लाह दिल भी बशाश। अल्हम्दुलिल्लाह। हुजूर, मैं एक बड़ी मुश्किल में हूँ
اور غیر شعوری طور پر یہ سوال میرے ذہن میں بہت وقفے سے ہے، لیکن حالیہ میں نے ایک کتاب پڑھی جس کو پڑھ کے وہ واقعی ابھر کے میرے سامنے آ گیا اور مجھے کسی قدر پریشانی میں ڈال دیا اس نے. وہ یہ ہے کہ کلام نتیجہ علم ہوا کرتا ہے، اور مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ جو ہے وہ اومنیسینٹ اور حاکم ہے، حکیم ہے، دانا ہے، لازوال ہے. تو قرآن مجید میں اور عام مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت آفرینش سے انسان جو تھا وہ مواحد تھا، اور اللہ تعالیٰ نے جب سے انسانوں کو گویا انسان بنایا تو ان کی ہدایت کا سامان بھی پیدا کیا. لیکن آج تک جتنی آرکیولوجیکل تحقیقات ہوئی ہیں ان سے وضاحت کے ساتھ یہ بات سامنے آئی ہے کہ قدیم انسان مواحد نہیں تھا بلکہ مشرک تھا. اب حضور یہ ایک تضاد ہے جس کا حل مجھے طلب ہے. دیکھیے، اس سوال کو جس رنگ میں آپ نے پیش فرمایا ہے وہ اس رنگ میں قابل قبول نہیں ہے. پہلی بات یہ ہے آرکیولوجی سے کہیں ثابت نہیں کہ قدیم زمانے کا انسان مشرک تھا. یہ ڈھونگ رچایا گیا ہے مغربی اور جو سوشولوجسٹ کہلاتے ہیں یا اینتھروپولوجسٹ، انہوں نے یہ قصہ گھڑ کے اپنے تعلیمی اداروں میں اس کو عام کر دیا. اس حصے پر تفصیلی بحث تاریخ کے حوالوں کے ساتھ اور ٹھوس سائنسی حوالوں کے ساتھ میں نے اپنی اس کتاب میں جو شائع ہونے والی ہے، امید ہے اللہ کے فضل کے ساتھ ہمارے جیسا سالانہ سے پہلے آپ کے ہاتھ میں آ جائے گی، اس میں ہر پہلو سے اس پر گفتگو کی ہے. سب سے پہلی بات اہم جو خلاصتاً میں یہاں بھی بیان پھر کر سکتا ہوں، اس کتاب میں تفصیل آئے گی مگر یہاں مختصر میں عرض کر دیتا ہوں. یہ جو تصور ہے یہ اس طرح گھڑا گیا کہ انسان جب شعور کی ابتدائی حالتوں میں تھا وہ جس چیز کو خوفناک دیکھتا تھا اس کے حضور سجدہ ریز ہو جاتا تھا. ٹھیک ہے نا؟ یہ ایوولوشن سے بھی قطعی طور پر غلط ثابت ہے، اور انسان کی ابتدائی تاریخ جو ہمارے علم میں ہے اس سے قطعی طور پر غلط ثابت ہے، کیونکہ وہ شروع سے ہی شکاری تھا اور ایگریکلچرسٹ بعد میں بنا ہے. اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ شیر کو دیکھے تو پرانا انسان اس کے سامنے سجدہ کر دے یا ہاتھی سے ڈر کے اس کی عبادت شروع کر دے. یہ سراسر جھوٹ ہے. وہ تمام دوسری مخلوقات سے جو زمین پر تھی ان سے بہتر دماغ رکھنے کی وجہ سے، بہتر ہتھیاروں سے ہمیشہ ان سے لڑتا رہا ہے، اور خداؤں سے کوئی نہیں لڑا کرتا اس طرح. تو یہ جو تصور پیدا کیا گیا کہ خوف کی وجہ سے بجلی کو دیکھا اس کو سجدہ کر دیا، طوفان آیا اس کو سجدہ کر دیا، شیروں بھوتوں جنوں کا تصور باندھ کے، یہ سب جھوٹ ہے. انہوں نے اس کی بنا رکھی ہے گریک میتھولوجی پر اور لیٹن میتھولوجی پر. حالانکہ اس میتھولوجی کے حوالے سے بھی یہ بات قطعاً غلط ثابت کی جا سکتی ہے. وہاں بھی بہت عظیم انبیاء پیدا ہوئے ہیں اور ان کی تعلیم کے بگاڑ کے بعد شرک آیا ہے، اور یہ سلسلہ ازل سے اسی طرح جاری ہے. یہ میں نے وہاں ثابت کیا ہے کہ کبھی ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا کہ شرک رفتہ رفتہ ترقی کرتے ہوئے توحید کی طرف روانہ ہوا ہو. ہر دفعہ یہ ہوا ہے کہ توحید بٹ کر اور پھٹ کر بالآخر شرک میں تبدیل ہو گئی. قرآن کریم نے اس کے ایسے ٹھوس دلائل دیے ہیں کہ کوئی دنیا کا سوشولوجسٹ اس کا جواب نہیں دے سکتا. حضرت آدم کے بعد حضرت نوح کے زمانے تک شرک ہو چکا تھا. آدم موحد تھے اور نوح موحد تھے، مگر قوم ساری مشرک ہو گئی تھی. نوح نے توحید کے لیے جہاد کیا اور خدا تعالیٰ نے آپ کی تائید فرمائی. ابراہیم کے آتے آتے پھر شرک پھیل گیا.
तो तौहीद डिटीरियोरेट किया करती है और डिटीरियोरेशन का नाम शिरक है। तौहीद इस डिटीरियोरेशन के नतीजे में कभी भी पैदा नहीं हुई। ये बिल्कुल अकल और तारीख के खिलाफ फैसला है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद सिलसिला नबूवत जहां भी देखेंगे आप, शिरक उनके बाद उन्हीं की कौमों में पैदा हुआ है। मूसा की जिंदगी में भी शुरू हो गया। बस शिरक ढलवान का नाम है और तौहीद बुलंदी का नाम है। कौमें तभी तौर पर मुश्किल कामों से आसान की तरफ मुंतकिल हुआ करती हैं। बस ये चैलेंज है मेरा, एक वाकया दिखाएं कि शिरक ने रफ्ता रफ्ता तरक्की करके तौहीद पैदा की। बेशुमार मिसालें इसके बरक्स हैं। अब गुरु बाबा नानक की मिसाल देखें, वो हिंदुओं से आए और जो शिरक का गढ़ था वहां से निकले और तौहीद पर कायम हुए और शिरक के खिलाफ जहाद किया। बस तौहीद आसमान से उतरती है, इर्तिकाई तौर पर पैदा नहीं हुआ करती। लेकिन ये एक दलील है मुख्तसर, उसमें मैंने ऑस्ट्रेलिया के कॉन्टिनेंट के हवाले से उनकी थ्योरीज को कतई गलत साबित कर दिया है। और आने दे किताब, फिर आपको पता चलेगा कि कोई गुंजाइश ही नहीं है इस बात के इनकार की कि हमेशा तौहीद डिटीरियोरेट होकर शिरक में बदला करती है। अगर कुछ कहीं और नहीं जाना तारीख में तो मुसलमानों का हाल देख लें। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद के चश्मे से इस्लाम फूटा है। और आज पाकिस्तान में क्या हो रहा है? मुर्दा परस्ती आम हो गई है, दरख्तों से बच्चे मांगे जा रहे हैं। कोई नजरा ठीक करने वाली शाख है किसी पीर की, कोई गंठिया ठीक करने वाली है। सारा आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। जो भी पाकिस्तान का बड़ा उठता है वो पहले दाता के दरबार पर हाजिरी दे तो फिर वो समझता है कि मुझे इस्तिकलाल मिलेगा। जहां शिरक का ये आलम हो, इंग्लिस्तान में जो मुशरिक उलमा है उनका बोलबाला है यहाँ। अब देख लिए और इतना जाहिल बना रहे हैं लोगों को, बेचारों को। उनसे पैसे खा रहा है, जिन उनके निकाल रहे हैं। जिन्नों का अकीदा इसलिए बनाया हुआ उन्होंने, उनको जिन्नों से रिज़्क मिलता है। तो अपने रिज़्क पे कौन लात मारे? लड़कियों के पेट में लाते मार मार के उसको मार देते हैं, मगर जिन को लात नहीं मार सकते। ये हकीकत हाल, तारीखी हकीकत है जो आज तक इसी तरह देखी जा सकती है। जज़ाकल्लाह। ये सवाल जनाब महबूब अहमद साहब का है। महबूब अहमद साहब जो यहाँ मौजूद हैं, उन्होंने कहा कि मैं ये पढ़ दूँ। जी जी। अक्सर सच्ची ख्वाबें आना क्या इस बात की दलील है कि इंसान सच्चा है? सच्ची ख्वाबें और वही इलाही में कैसे फर्क होता है? सच्ची ख्वाबें आना अक्सर इस बात की इलामत हुआ करती है कि अल्लाह ताला से कोई ताल्लुक है। लेकिन सच्ची ख्वाबें आना इस बात की जमानत नहीं है कि ये शख्स वाकईतन निजात याफ्ता है। क्योंकि सच्ची ख्वाबें साइंसदानों को भी आई हैं, देहरियों को भी आ जाती हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने का बादशाह जो हजरत यूसुफ के मजहब को मानने वाला नहीं था, उसको भी ऐसी सच्ची ख्वाब आई कि दुनिया में कम ऐसी सच्ची ख्वाबें दिखाई देंगी। तो सच्ची ख्वाबें इस बात की तो इलामत है कि खुदा है, लेकिन ये लाजिमी गवाही नहीं देती कि जिसको आ गई वो खुदा रसीदा भी है। खुदा रसीदा होने के लिए ऐसी ख्वाबें देखना जरूरी है जिसमें इलाही ताइदात और निशानात हों जो दूसरों को भी दिखाई दें। अक्सर सच्ची ख्वाबें देखने वाले ठोकर खा गए, अपनी बड़ाई में मुब्तला हो गए। क्योंकि सच्ची ख्वाबें जरूरी नहीं, ये भी जरूरी नहीं कि अल्लाह ताला से हों। एक साइकिक फिनोमिना भी है जिसके जरिए इंसान सच्ची ख्वाबें देख सकता है, और इसके मुतालिक पैरासाइकोलॉजिस्ट खूब तहकीक कर चुके हैं
کہ انسان اپنے نفس سے ایسا شعور بعض دفعہ حاصل کر لیتا ہے کہ گرد و پیش کی باتیں اس کو معلوم ہو جاتی ہیں. ایسے ہی ایک کیس بلغاریہ میں وونگا کا ہے جس کے ہاں بے حد ہجوم لگا رہتا ہے لوگوں کا, اور بڑے بڑے جو حکومت کے سربراہ بھی دوسرے بھی اس کی حاضری دیتے ہیں, کیونکہ وہ ایک اندھی عورت ہے جس کو سچی خوابیں اور سچے تاثرات عطا ہوتے ہیں. بعض دفعہ اپنے دل کی حرکت سے وہ اندازہ لگاتی ہے کہ یہ ہوگا. اس کے متعلق مجھ سے ایک دفعہ بلغاریہ کے آنے والے ایک بڑے افسر نے بات کی, تو میں نے اس کو یہ سمجھایا, میں نے کہا میں نے جو مطالعہ کیا ہے ایک بھی ایسا مجھے واقعہ دکھائی نہیں دیا کہ وانگا کو اس کی تائید میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نشان دکھایا یا جو اس کو خواب آئی تھی اس کا انذار, اس کا منذر پہلو کوئی تبدیل کر سکا. مگر اللہ تعالیٰ جب اپنے پیاروں کو سچی خوابیں دکھاتا ہے تو اس کے انذاری پہلو کو دور کرنے کی طاقت رکھتا ہے اور وہ ٹال بھی دیتا ہے. چنانچہ فرعون والی رویا اگرچہ سچی تھی مگر وہ حضرت یوسف کی سچائی ثابت کرنے کے لیے تھی. جو حضرت یوسف نے تعبیر کی اس کو خدا نے دیکھیں کیسا سچا کر دکھایا. بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رویا ہوں ان کے ساتھ ایسے تائیدی نشان ہوتے ہیں جو اس شخص کی عظمت اور بڑائی اور قرب الہی پر نشان ہو جاتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو رویا اور کشوف ہوئے, الہامات کو طلب رکھے, وہ اس قطعی صفائی سے پورے ہوئے ہیں اور تائید میں ہوئے ہیں, ہمیشہ مخالفت میں نہیں. بس ایسا بزرگ انسان جس کو خدا سچی رویا دکھاتا ہے اس کو اپنی رویا نمونے کے طور پر دوسروں کو دکھانی چاہیے, بتانا چاہیے کہ دیکھو میری تائید میں خدا نے یہ نشان مجھے بتایا ہے اور ایسا ہو کر رہے گا. پھر دنیا بھی گواہ ہو جائے گی. ورنہ اپنے نفس میں جو چاہے جو مانے, ہمیں کیا ضرورت ہے یہ کہنے کی کہ نہیں جھوٹ بولتا ہے. سچا ہوگا, اپنی جگہ ہوگا, اپنے گھر ہوگا, مگر جب وہ باہر نکل کے اعلان کرے گا کہ مجھے مانو کہ میں سچا ہوں تو پھر ان نشانات کا مطالبہ جائز ہے. رویا کے ایسے نشان دکھاؤ جو دوسروں کو بھی دکھائی دیں اور وقت سے پہلے تو انہیں بتائے ہوئے ہوں اور بعد میں پورے ہو جائیں. ٹھیک ہے. حضور اگلا سوال جناب ایم سلیم صاحب کا ہے. میں ان سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں. جناب ایم دین, ایم سلیم لکھا جی, ایم میرا خیال انیشل ہے ان کے, محمد سلیم. محمد سلیم صاحب. اچھا جی, میں تو یہاں پہ ایک گیسٹ کے طور پہ آیا تھا, تو پہلے آیا تھا کیا مطلب, ابھی بھی گیسٹ ہے ماشاءاللہ. ہاں فرمائیے. کوئی آدھا گھنٹہ ہو گیا. اچھا جی جناب, بات یہ ہے کہ میں مسلمان ہوں, احمدی مسلمان نہیں ہوں. ٹھیک. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں احمدی کے خلاف ہوں, بلکہ ان کا اپنا اپنا عقیدہ ہے. گڈ لک ٹو دیم. ایک کوشچن ہے, دو کوشچن میری. اچھا, پہلا کوشچن تو یہ ہے جو بڑا سمپل سا ہے کہ آپ کے جو احمدی فرقہ ہے اور جو دوسرا جو احمدی فرقہ نہیں ہے اس میں بیسکلی کیا فرق ہے؟ کیونکہ اگر فرق ہے تو دو جماعتیں بنی ہوئی ہیں نا. بالکل صحیح فرمایا. اچھا, ایک نہ ہو جائے, پہلے سمپل سوال کا جواب دے دوں, پھر سوال بعد میں کر لینا. چلو دونوں سوال کٹھی ہوئے بہتر ہے. ٹھیک ہے. اچھا, دوسرا سوال یہ ہے کہ ہم بھی نماز پڑھتے ہیں اور آپ بھی پڑھتے ہیں, کیا آپ کی نماز میں اور ہماری نماز میں کوئی فرق ہے؟ اب بہت اچھا سوال ہے, بتا. دوسرے لفظوں میں کہ آپ نے جو سطریں ہم پڑھتے ہیں, صورتیں پڑھتے ہیں, اس میں کوئی ترمیم کی ہوئی ہے, کوئی ایڈیشن کیا ہوا ہے, کوئی سبٹریکشن کی ہوئی ہے, کوئی ایڈیشن یا کوئی ماڈیفیکیشن؟ تو یہ دو سوال تھے میرے, بڑے سمپل سے ہیں, اس کا جواب دے دیجیے. پہلا سوال جو ہے وہ آپ نے سمپل کہہ کے اتنا لمبا سوال کر دیا ہے کہ اس پر تو گھنٹے بھی لگیں تو طے نہیں ہوگا, کیونکہ آپ نے یا سادگی میں یا لوگوں سے سنا کر یہ تصور باندھا ہے کہ احمدی عقیدہ ایک طرف اور باقی سب مسلمانوں کا عقیدہ دوسری طرف. یہ درست نہیں ہے. مسلمان 72 فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں
और हर फिरके का दूसरे से इख्तिलाफ उससे ज्यादा है जितना अहमदियों का सुन्नियों या शियों या दूसरों से इख्तिलाफ है। मैं अपना बुनियादी अकीदा आपको बताऊंगा जो फर्क करने वाला है, और आपको यह समझाऊंगा कि इस वहम में मुब्तला न हो कि बाकी सारे एक ही अकीदा रखते हैं। जमीन आसमान का फर्क है दीगर मुसलमानों के अकायद में आपस के इख्तलाफात के लिहाज से। मसलन इस्माइली फिरके के एक दोस्त तशरीफ रखते हैं, अब वो आपको बता सकते हैं कि इस्माइली अकीदा और आपका सुन्नी अकीदे में जमीन आसमान का फर्क है, इमामत का तस्वुर ही मुख्तलिफ है। और वही आपको बता सकते हैं कि इसना अशरी शिया फिरकों में और इस्माइली फिरके में बहुत बड़ा फर्क है, इबादत के तरीक में फर्क है, मस्जिदों की बनावट में फर्क है, मस्जिद में कौन सी तस्वीर लटकी होती है जिससे जाके मुनाजात की जाती हैं। तो ये मैं सिर्फ इनको अलग इम्तियाजी तौर पर पेश नहीं कर रहा, इसलिए कि बैठे हुए हैं, आप इनसे अलग बात जाके पूछ लें, यही बात आपको बताएंगे। तो पहला तो आपका सवाल गलत तासुर पैदा करता है। अहमदी और दीगर मुसलमानों में ऐसा फर्क नहीं है कि बाकी सब मुत्तहिद और एक जैसे अकीदों पर कायम हो, और अहमदी ही मुख्तलिफ अकीदा रखते हैं। अब अहमदी फर्क क्या है जो सबके दरमियान और अहमदियों के दरमियान तफरीक कर देता है? ये बात है, वो सिर्फ ये फर्क है कि हम मानते हैं कि जिस इमाम को खुदा ने भेजना था, जिसका वादा फरमाया था, वो आ चुका है, वो जाहिर हो चुका है, और तुम लोग इंतजार में बैठे हो, उसको पहचान नहीं सके या जिद और तासुब की वजह से उसका इनकार कर बैठे हो। और दूसरा बुनियादी फर्क यह है कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, जिंदा आसमान पर नहीं बैठे हुए। उनका इंतजार करके अपने मुस्तकबिल को मजीद बर्बाद ना करो। आसमान से कोई नहीं उतरेगा, जिसने आना था वो आ गया है। यही ईसा है, यानी मानवी तौर पर यही महदी है, इसको मानो तो तुम्हारा भला है। और इस्लाम के अंदर जो इफ्तराक है उसको मिटाने का यही एक हल है कि खुदा की तरफ से आए हुए को मान जाओ और हर फिरके से निकल कर उसके गिर्द इकट्ठे हो। हम समझते हैं यही वो एक वहदत का, तौहीद का तरीक है। जब तफरीक हो जाए तो आसमान से आए हुए इमाम के सिवा कभी उस तफरीक को इकट्ठा नहीं किया जा सकता। इज्तिमा की एक ही सूरत होती है, अल्लाह की आवाज पर इकट्ठे हो जाओ। और ये कोई ऐसा मसला ही नहीं है जो समझ ना आ सके। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, उम्मत मूसवी 72 फिरकों में बैठी हुई थी। आपने कोई ऐसा फार्मूला नहीं पेश किया कि 72 फिरकों के इख्तिलाफ मिटा जुआ के एक झोली में डाल दिया गया। आपने जो फार्मूला पेश किया उसको सबने रद्द कर दिया। आपकी इमामत से मुनकिर हो बैठे। और वो पहली बार है कि उम्मत मूसवी उस जमाने में एक चीज पर इकट्ठी हो गई हो। इससे पहले कभी इकट्ठी नहीं हुई थी। कुरान करीम उनके इख्तलाफात, इफ्तराक का कसरत से जिक्र फरमाता है। फट गए उनके दिल, वो एक दूसरे से जुदा हो गए। इकट्ठे हुए तो किस बात पर हुए? अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, इमाम वक्त के इनकार पर जो फटी हुई कौमें वो भी इकट्ठी हो जाया करती। बस आज जो सवाल उठा है वो इस गलतफहमी की वजह से उठा है। उम्मत मोहम्मदिया तो लंबे अरसे से बढ़ती चली आ रही है। अहमदियत को सरेदस्त भूल जाए, वहाबी, सुन्नी, बरेलवी, शिया और इस्नाअशरी और इस्माइली और फिर अलवी वगैरह वगैरह इख्तलाफात तो इतने शदीद और कसरत से रहे हैं कि मुसलसल आपस में लड़ाइयां रही हैं, खूरेजियां रही हैं, मस्जिदें मिसमार की गई हैं, कत्ल गारत हुए, जिंदा जला दिया गया इख्तलाफात पर। तो आज जो इकट्ठा आपको नजर आ रहा है वो सिर्फ हजरत मिर्जा साहब के इनकार का इकट्ठा है, उसके सिवा कोई इकट्ठा नहीं। आप उनसे पूछें कि अच्छा हमें एक वो तो अकीदे बताओ जिस पर तुम सब इकट्ठे हो, फिर आपको समझ आ जाएगी।
इकट्ठे हैं ही नहीं। हर मस्जिद शुरू में एक दिन में रमजान शुरू होने की कायल थी, ईद आई तो फट गए उसी वक्त। एक महीना नहीं सब्र कर सके इत्तेहाद पर। इन्होंने आपको क्या इत्तेहाद की तालीम देनी है? बस ये बुनियादी चीज है। जमात अहमदिया उस फार्मूले पर मुसलमानों को इकट्ठा करने के लिए कायम फरमाई गई जो हमेशा से अल्लाह ताला का फार्मूला है कि जब लोग फट जाएं और बट जाएं तो अल्लाह इमाम भेजा करता है। उस इमाम की शदीद मुखालफत होती है, लेकिन वो मुखालफत उसको मार नहीं सकती। ये कतई निशानी है। झूठे इमाम भी आते हैं लेकिन मिट जाते हैं मुखालफतों में। वो हर मुखालफत के बाद पहले से ज्यादा ताकतवर होकर निकलता है। जितना उसको सुकेड़ने की कोशिश करो उतना बढ़ता चला जाता है। ये तारीख जमात अहमदिया के हक में जाहिर हुई है कि नहीं, ये देख लें। और जब से इन उलमा ने मुखालफत शुरू की है और इत्तेहाद किया है मुखालफत पर, उस वक्त से इन मुजाहिदीन को पाकिस्तान में जहां सबसे ज्यादा मुखालफत है, अल्लाह ताला ने क्या क्या बरकतें अता फरमाई। क्या मुल्क पारा पारा नहीं हो गया? क्या हर गली दूसरी गली से जुदा नहीं हो गई? क्या इज्जतों का एहतराम कुल्लियतन उठ नहीं गया? क्या रमजान में गैंग रेप के वाकयात नहीं हुए? क्या बच्चों की जिंदगी का अमन उठ नहीं उठा? क्या अगवा के वाकयात बढ़ नहीं गए? डाका, चोरी, कत्ल, गारत, धमाके, बंदूक की नाली पर लूट लेना, ये क्या घर घर रोजमर्रा होने वाले वाकयात नहीं है? खुदा ये इनाम दिया करता है अपने नेक मुजाहिद बंदों को। बस जब से अहमदियत की मुखालफत में पाकिस्तान के उलमा ने खुसूसियत के साथ गठजोड़ किया है, उस दिन से आज तक की तारीख का मुतालिया कर लें और पहले की देख लें, जमीन और आसमान का फर्क पड़ चुका है। सियासत फट गई, सूबे जुदा जुदा हो गए, लोगों के दिल फट गए, जुल्म और सफाकी का दौरा हो गया, अदालतों से इंसाफ उठ गए। अब ये खुदा अपने नेक पाक बंदों को जो उसकी खातिर जहाद करते हैं ऐसा अजर तो नहीं दिया करता। कभी सुना है आपने कि खुदा ने ऐसा अजर दिया हो? तो अगर हम झूठे हैं तो ये पक्के झूठे हैं, क्योंकि इनके साथ खुदा ने झूठों वाला सलूक करके दिखा दिया है जो कभी भी सच्चों के साथ नहीं किया। और हमारा क्या हाल है? जब से हमें इन्होंने इस्लाम से बाहर निकाल कर फेंकने की कोशिश की है, जमात अहमदिया को इतनी तेजी से दुनिया में तरक्की नसीब हुई है कि पहले जो 100 साल में नहीं होती थी वो एक एक साल में होने लग गई। गुज़श्ता साल अल्लाह ताला के फजल के साथ जलसा सालाना पर जो टेलीविजन के जरिए मैंने बैतें दी थी एक साल की, 16 लाख थी। अब बताएं, एक दिन में 16 लाख बैतें साल भर की, मगर इकट्ठी एक दिन में हुई है। ये किसी अहमदी के मेरे यहां आने से पहले ख्वाब ख्याल में भी नहीं था, चंद हजार हुआ करती थी। तो ये सलूक खुदा ने अजीब शुरू कर दिया है। खुदा को हो क्या गया है? झूठों को इतनी बरकत और सच्चों से ऐसी दुश्मनी कि जो थोड़ा बहुत सच रह गया था वो भी उनसे खींच निकाला। इतना झूठ बोला जा रहा है कि आदमी शुमार ही नहीं कर सकता। इसलिए इन बातों पर गौर फरमाएं तो आपको फर्क की वजह साफ समझ आ जाएगी। हम एक इमाम को मानने की वजह से उम्मत से जुदा किए गए और उस इमाम की मुखालफत की बिना पर ये इकट्ठे हुए। आपस के अकीदे के इत्तेफाक की वजह से इकट्ठे नहीं हुए। आज तक उसी तरह जो वहाबी अकीदा था अब भी वहाबी अकीदा है, जो शिया अकीदा था अब भी शिया अकीदा है। इसलिए इत्तेफाक कैसा हुआ? जी आ जाए ऊपर सामने। एक बात ये है कि नबूवत के बारे में आपका क्या कॉन्सेप्ट है? फॉर एग्जाम्पल देखिए, जब वो फौत हो चुके थे तो क्या नबूवत खत्म हो गई थी कि इज इट स्टिल कंटिन्यूइंग फ्रॉम योर साइड? मैंने अपने जवाब में दो बातें कही थी। एक, इमाम आ गया है, हमने पहचान लिया। दूसरा, ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए। ठीक है ना? नबूवत का जिक्र नहीं किया। क्यों नहीं किया? मैं आपको बताता हूं।
اس لیے کہ نبوت کے بارے میں ہمارا اختلاف ہے ہی نہیں. یہ سارے مولوی جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے، آپ ان سے پوچھ کے دیکھ لیں، کسی مسجد میں چلے جائیں، آپ ان سے پوچھیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کیا دنیا میں کبھی کوئی نیا یا پرانا نبی کہیں نہیں آئے گا؟ رسول اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کیا دنیا میں کسی خطے میں کہیں بھی نہ کوئی نیا نبی آئے گا نہ کوئی پرانا نبی آئے گا؟ یہ بتاؤ. وہ کہیں گے نہیں، پرانا آ سکتا ہے، نیا نہیں آ سکتا. محمد رسول اللہ سے پہلے کا نبی دوبارہ آ سکتا ہے. یہی ان کی بدنیتی ہے جس کی وجہ سے عیسیٰ کو زندہ بنایا ہوا ہے. اب ان سے آپ پوچھیں کہ تم تو کہتے تھے امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہو گئی، تو اب کہتے ہو پرانا نبی دوبارہ آئے گا. اگر ضرورت نہیں تھی نبوت کی تو لائق ہو جائے گا. وہ کہیں گے اسی لیے تو زندہ رکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم کے آنے سے نبوت تو ختم ہو گئی، نبوت کی ضرورت ختم نہیں ہوئی. یہ کسی معقول آدمی کو قابل قبول ہے ہی نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر حملہ، اس کی حکمت پر حملہ ہے. کوئی آدمی کہہ دے کہ روٹی کی ضرورت ہے، وہ روٹی کی سپلائی بند. اب یہ بڑا ظلم ہے. روٹی کی ضرورت ہے، سپلائی بند. کہتے نہیں ہم بیک ڈور سے لے آئیں گے، فکر نہ کرو. کوئی معقول بات ہے؟ بس فرق صرف یہ ہے، ہم کہتے ہیں ضرورت ہے، کہتے ہیں یہ بھی کہتے ہیں ضرورت ہے. ہم کہتے ہیں فرنٹ ڈور سے روٹی آئے گی، محمد رسول اللہ کی امت سے وہ پیدا ہوگا جس کو خدا تعالیٰ نبوت کی ضرورت پوری کرنے کے لیے امت محمدیہ میں بھیجے گا. یہ کہتے ہیں فرنٹ ڈور بند ہے، بیک ڈور سے ہوگی. پرانے نبی کو لایا جائے گا اور امت موسوی کے نبی کو امت محمدیہ کا نبی بنایا جائے گا. نبوت کا انکار ہے ہی نہیں. امت موسوی کے نبی کو امت محمدیہ کا نبی بنایا جائے گا. ہم کہتے ہیں امت محمدیہ کے غلام محمد کو امت محمدیہ کا نبی بنایا جائے گا. یہ فرق ہے. اس لیے ختم نبوت والا وہ عقیدہ بالکل جھوٹا پیش کیا جا رہا ہے. آپ اس کی تصدیق کر کے دیکھ لیں، ہر جگہ آپ کو یہ جواب ملے گا. اگر آپ کہیں گے کہ نبوت پرانا نبی بھی نہیں آ سکتا تو آپ کو کہیں گے تم کافر ہو، بھاگو یہاں سے. اور پاکستان میں ہو تو بھاگو نہیں، مار بھی پڑ سکتی ہے. شکریہ. اچھا کوشچن تھا نا، وہ یہ تھا کہ آپ کی نماز میں، ہاں وہ ابھی تو بڑا سادہ سی بات ہے. نماز کے الفاظ میں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں، ہمارے اور آپ کی نماز کے درمیان ایک ذرے کا بھی فرق نہیں. قبلہ وہی ہے، مسائل وہی ہیں، وضو کے، غسل کے، نماز کے الفاظ کے اور دعاؤں کے جو نماز میں پڑھی جاتی ہیں، ایک ذرے کا بھی فرق نہیں. اس لیے یہ بات اگر کوئی کہتا ہے جھوٹ بولتا ہے. ہم اس کا کیا علاج کریں؟ کوئی جھوٹ بولے تو 100% وہی نماز ہے. اب یہاں ہوگی آج نماز، اور ہم نہیں کہہ رہا ہوں، اب دیکھ لینا اور میں کس طرح نماز پڑھاتا ہوں، کیا پڑھتا ہوں، صاف نظر آ جائے گا آپ کو کہ نماز وہ ہے کہ نہیں. کسی نے یہ کہا تھا کہ شاید آپ نے تھوڑی سی ترمیم کر دی ہے کہ ٹو incorporate your concept of Ahmadi in it, you see. So that was the thing. آپ کا سوال بالکل صاف ہے. مجھے آپ کے سوال پر ذرا بھی اعتراض نہیں. آپ تو شریف النفس صاف آدمی ہیں، کوئی غلط بات نہیں کی آپ نے. جو جھوٹ ہے میں آپ کو یہی کہتا ہوں، جھوٹ ہے. ایک ذرہ بھی ترمیم نہیں کی، ایک نقطہ بھی ترمیم نہیں کی. جزاک اللہ. اور اگر ہم کریں تو ہم کافر ہو جائیں گے. محمد رسول اللہ کی قائم کردہ نماز جو آپ نے سمجھی، اس میں ترمیم کا دعویٰ کرنے والا ہی جھوٹا اور اسلام سے خارج ہے. شکریہ. حضور میں اب مسٹر راجو جو کنگسٹن بارو میں کاؤنسلر ہیں ان سے درخواست کروں گا تشریف لائیں. مسٹر راجو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسٹر راجو آپ کہاں کے ہیں؟ پیچھے سے. میں رہتا ہوں کنگسٹن سے. کنگسٹن میں، اس سے پہلے ہم افریقہ میں رہتے تھے، کینیا میں. ہاں.
اور ہمارے ماں باپ ہندوستان سے آئے ہیں. اچھا اب ہندو ہیں؟ ہندو ہے. عقیدتاً ہندو دھرم ہے ٹھیک ہے، ہمارا. فرمائیے. مقصد ہمارا ایشین بائبلوں کی رکھوال کرنا ہوگا. میرا سوال یہ ہے کہ قرآن، گیتا، بائبل، اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ میں جبھی مہان پروش کا جنم ہوا تھا تبھی ان چھوٹے چھوٹے گاؤں میں سے ان کو ندی میں سے بہا کر دوسرے گاؤں میں لے جاتے اور اس کے پیچھے وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو زہر پلا کر مار ڈالتے. وہ میں نے کنیکشن 2-3 ایسے پستکوں میں دیکھا، تو اس کے پیچھے یہ کنیکشن کی کیا وجہ ہے؟ I think perhaps you could express yourself much better in English. Please. Moses, when he was born, was cast down the river in a basket to protect his life, to go into the next town. Same thing happened to Lord Krishna, and the very same thing happened, I believe, in Quran. And also... To what? To whom? Same thing, I believe, happened to Isu Christ in Christianity, where the mother had to leave the town, and he was born in another town to protect him. And then afterwards, the young children were poisoned to try and find the prophet and to try and take his life. Now, what significance do you see behind all this? اصل میں جو آپ نے سوال فرمایا ہے اردو دان لوگوں کی خاطر میں عرض کر دوں. آپ نے فرمایا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بچپن ہی میں، بہت بچپن ہی میں ایک بکس میں بند کر کے دریا میں بہا دیا گیا، اس خطرے سے کہ ان کا فرعون کے لوگ ان کا قتل نہ کر دیں. اور اسی طرح آپ نے فرمایا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ آپ کی والدہ نے اس خوف سے کہ لوگ قتل نہ کر دیں وہاں ہجرت کی. اس میں کیا حکمت ہے؟ کیا نبی اس وقت سے پہچانا جاتا تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا، اس کے متعلق بہت سی کہانیاں بائبل میں داخل کر دی گئیں اور اپوکریفا میں بھی وہ بہت سی کہانیاں ملتی ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ ستارہ پرست لوگ مشرق سے چلے تھے ایک ستارہ دیکھتے ہوئے. یعنی بچے کی پہچان کا یہ واقعہ ہے اصل میں. اور وہ ستارے کے ساتھ ساتھ چلتے رہے یہاں تک کہ وہ یروشلم پر آ کر وہ یا بیت اللہ پر آ کے وہ ستارہ ٹھہرا اور عین اس گھر کے اوپر آ گیا جہاں حضرت مسیح پیدا ہوئے تھے. تو انہوں نے جا کر مسیح کو دیکھا اور مسیح کو سلام کیا اور اس کے حضور اپنی عقیدت پیش کی اور باہر جا کر بتایا. تو ہیرڈ کو یہ خبر ملی. تو ہیرڈ نے اس بچے کے قتل کا فیصلہ کیا کہ یہ تو پھر ایک انقلاب برپا کر دے گا اور ہمیں یہ پسند نہیں. یہ کہانی ہے جس کی کوئی بھی حقیقت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ستارہ تو بہت دور ہوتا ہے آسمان سے، چاند سے بھی بہت اونچا، اور وہ کس گھر پہ ٹھہرا تھا آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے؟ چاند کا نہیں ہوتا. چاند کے ساتھ ساتھ چلیں. میں جب بچہ تھا تو ایک سین سے دوسرے سین میں جاتا تھا تو چاند وہاں اسی طرح واپس آتا تھا، پھر چاند وہیں. تو میں حیران ہوا کرتا تھا یہ میرے ساتھ ساتھ کیسے چلتا ہے. تو اتنی سی بات تو بچے کے لیے بھی تعجب انگیز ہے. چاند کی نشاندہی زمین سے کسی جگہ کے لحاظ سے ناممکن ہے. ستارہ کیسے ساتھ ساتھ چلا اور پھر وہاں جا کے ٹھہر گیا؟ پھر ہیرڈ تو بڑا ایک ظالم جابر انسان تھا، وہ قتل کروانا چاہتا تو کروا سکتا تھا. یہ واقعہ اس لیے بھی غلط ہے کہ حضرت مسیح کی پیدائش تو وہاں ہوئی نہیں، بلکہ ہجرت حضرت مریم نے پہلے کی تھی، اور جب حمل ٹھہرا ہے تو آپ پہلے ہی کسی اور جگہ تھی. وہاں سے پھر حمل ٹھہرنے کے بعد مشرق کی طرف روانہ ہوئی اور علیحدگی اختیار کی تاکہ لوگ غلط باتیں نہ کریں. فرشتہ بن کر ایک انسان کی صورت میں آیا اور اس نے آپ کو خوشخبری دی.
तो उसके नतीजे में आप दुनिया से कतई ताल्लुक होकर एक तरफ हट गई। बच्चे की जात को कोई भी खतरा नहीं था। इसका सबूत यह है कि जब बच्चा कुछ बातें करने की उम्र को पहुंचा तो खुद उसको बिठाकर गधे पर, उस जमाने में गधे की सवारी वहां हुआ करती थी, आप वापस अपनी कौम में आई हैं। कौम ने बातें तो की हैं, लेकिन बच्चे के ऊपर किसी किस्म की गलत नजर नहीं डाली कि इसको कत्ल कर दिया जाए, ना कौम ने ना हाकिम ने। ये जो वाकया है ये बाइबल से 100% साबित शुदा हकीकत है। उस सितारे वाली बातें सारी कहानियां हैं, ठीक है। जहां तक हजरत मूसा का ताल्लुक है, उसका ताल्लुक भी हजरत मूसा की नबूवत से नहीं था। उसका ताल्लुक इस बात से था कि फ़िरौन मिस्र जो हजरत मूसा के ज़माने में हाकिम थे, उनकी हिक्सोस के साथ जो पहले 200 साल या 300 साल फिरौनों को निकाल कर मिस्र के हाकिम बने थे, उनसे उनकी बड़ी दुश्मनियां थीं। और उस जमाने में बनी इसराइल को बहुत बड़ी ताकत नसीब हो गई थी, क्योंकि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की रोया के नतीजे में आपको इज्जत मिली और बनी इसराइल दूर दूर से हिजरत करके मिस्र में पनाह गजीन होने लगे। तो जिस मिस्र को फ़िरौन ने दोबारा लिया है, उसमें इसराइल की एक बड़ी ताकत थी जिसको वो तोड़ना चाहते थे। इसीलिए उनसे पथेरों के काम लिए गए, उनको जलील रुसवा किया गया, उनसे बेगारें ली गईं, और फिर यहां तक फैसले हुए कि इनके लड़कों को मार दिया जाए और औरतों को जिंदा रखा जाए। ये मराद नहीं थी कि मर्दों को मार दिया जाए सबको, एक सजा का तरीक था कि तुम्हारी आइंदा नस्लें बेकार और कमजोर हो जाएं। उस मौके पर हजरत मूसा का तो वहम गुमान भी किसी को नहीं था कि आपने बड़े होकर नबी बनना है। हजरत मूसा की मां को वही हुई थी। अल्लाह ताला ने वही के जरिए फरमाया कि इस बच्चे को दरिया में, कॉफिन जिसको कहते हैं लकड़ी का बना हुआ, उसमें डालकर दरिया में बहा दो और हम उसकी हिफाजत का इंतजाम करेंगे, उसे वापस तेरे पास ले आएंगे। जब ये लंबा वाकया है तो इल्हाम ने हजरत मूसा की वालदा को इतना तो बता दिया कि वो खास बच्चा है, मगर नबूवत की बात वहां भी नहीं हुई। फिर वो फिरौन के महलों में पले हैं। अगर नबूवत दिखाई दी थी तो किसी वक्त भी महल के अंदर कत्ल किए जा सकते थे। जब आपने दावा किया तब पता चला। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब तक नबूवत का दावा नहीं फरमाया उस वक्त तक कौम उनकी मुखालिफ नहीं हुई। क्या शुदा हकीकत है, समझ गया? शुक्रिया। हजूर, मैं अब जनाब सबकतुल्लाह कादरी साहब को दावत दूंगा। ये भारत लॉ है और क्वीन काउंसिल हैं और इंग्लिस्तान के मोअज़्ज़िज़ मशहूर और मारूफ शख्सियत हैं सबकतुल्लाह कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं यहाँ तालीम हासिल करने आया था, सवाल मेरा मकसद नहीं था, लेकिन आपने जो नौजवान ने सवाल किया था अहमदिया फर्क का, और आपने फरमाया बड़े मुदल्लिल अंदाज में कि बाकी मौलवी ये कहते हैं कि नबी तो नहीं आएगा, पुराना नबी आ सकता है बैक डोर से, आप कहते हैं फ्रंट डोर से भी आ सकता है। तो हालात तो बड़ी तेजी से दुनिया में तब्दील हो रहे हैं, अब टेक्नोलॉजी तब्दील हो रही है, नए हो सकता है नई लाइफ भी मिल जाए कई बार, तो आपके ख्याल में एक और नबी भी आ सकता है क्या? जरूरत है उसकी अभी आने? सही रखें। मेरे ख्याल में इंसानी ख्याल को नबी के आने या ना आने में कोई भी दखल नहीं है, उसकी कोई हैसियत ही नहीं। सवाल ये होना चाहिए कि क्या अगर मिर्जा साहब उम्मती नबी हैं जैसा कि आप कहते हैं, तो इनके मुतल्लिक कोई कुरान और हदीस में इशारा मौजूद है, और अगर है तो क्या किसी और नबी का आने का इम्कान भी खुला है? ये सवाल दुरुस्त है। कुरान और हदीस के हवालों ही से तो हम बात करते हैं हमेशा। कुरान करीम ने उम्मती नबूवत के दरवाजे को बंद नहीं फरमाया।
اور یہ بھی نہیں کہا کہ صرف ایک آئے گا. سمجھے؟ اس لیے کسی کو کوئی حق نہیں کہ یہ کہہ دے کہ دروازہ کھلا ہے مگر صرف ایک کے لیے کھلا ہے. اگر کوئی احمدی کہتا ہے غلط کہتا ہے. دروازہ کھلا ہے جن شرطوں کے ساتھ، وہ شرطیں جس کے حق میں پوری ہوں گی وہ ضرور نبی اللہ ہوگا. اور وہ شرط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان شرطوں کی تائید میں یا وضاحت میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت محمدیہ میں آنے والے امام مہدی اور مسیح کی پیشگوئیاں کی. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ مرزا صاحب کا فرض تھا کہ وہ ان پیشگوئیوں کی نشاندہی کریں جو آپ کے حق میں پوری ہوئیں، اور اس کے بغیر آپ کو کسی دعوے کا حق ہی نہیں بنتا. الہام تو ہوا ہوگا لیکن دنیا کو کیا پتا الہام ہوا ہے کہ نہیں. مگر قرآن کی آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیاں روز روشن کی طرح اگر آپ کے حق میں گواہی دے دیں تو سب کو پتہ چل جائے گا. آئندہ کے متعلق ہمارا موقف یہ ہے کہ اگر خدا کسی کو بھیجے جبکہ دروازہ بند نہیں ہے، امتی نبی آ سکتا ہے، تو اس کا کام ہوگا. اس کی بات کوئی نہیں مانے گا جب تک وہ قرآن حدیث کے حوالے سے اپنے وجود کی سچائی کو ثابت نہ کرے. تو یہ اس کا کام ہے. ایک تو نپٹ نہیں رہا ابھی، ہم اگلے کی کیسے کیسے چھیڑ دیں. لیکن بنیادی جواب میرا یہی ہے آپ کو کہ دروازہ جو کھلا ہے وہ مشروط کھلا ہے، اور وہ آیت سورہ نساء کی آیت ہے جو بالکل خطی اور واضح ہے. وہ یہ ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. جو کوئی بھی اللہ اور اس رسول محمد رسول اللہ کی اطاعت کرے گا، فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. اب وہ گروہ جو انعام یافتہ گروہ کہلاتا ہے، اس میں صرف یہی لوگ شامل ہوں گے. انعم اللہ علیہم، جن پر اللہ نے انعام فرمایا. وہ کون ہوں گے؟ فرمایا من النبیین، نبیوں میں سے، والصدیقین، اور صدیقوں میں سے، والشہداء، اور شہداء میں سے، والصالحین، اور صالحین میں سے، وحسن اولئک رفیقا. یہ دیکھو کتنا اچھا ساتھ ہے. واٹ اے ونڈرفل کمپنی. اب یہ جو آیت ہے اتنی واضح اور کھلی کھلی ہے کہ انعام یافتہ گروہ کا رستہ بند نہیں کرتی، اس شرط کے ساتھ کھولتی ہے اللہ اور محمد مصطفیٰ کی اطاعت لازم ہے. اطاعت کا درجہ فیصلہ کرے گا کہ تم کس گروہ میں شمار ہونے کے لائق ہو. یہ فیصلہ اللہ فرمائے گا، مگر ایک کی شرط کہیں نہیں. اس لیے یہ رستہ ہے ان شرطوں کے ساتھ. جب تک یہ شرطیں پوری ہوتی رہیں گی اللہ تعالیٰ کی رسپانس وہی ہوگی جو وعدہ کر چکا ہے. ٹھیک ہے، شکریہ. حضور، یہ آخری سوال ہے جو مستورات کی طرف سے آیا ہے. جی جی. کیا ایک گناہگار انسان کے نیک ہونے کے امکان ہو سکتے ہیں؟ اس کے لیے کیا عمل اختیار کرنے ضروری ہیں؟ یہ میرا پچھلا خطبہ تھا، اسی موضوع پہ تھا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی غفور الرحیم ہے، جو چاہے تو تمام گناہ بخش سکتا ہے. کوئی فکر کی بات ہی نہیں، ہر گناہ بخشا جا سکتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھکو، اس سے مدد مانگو اور پچھلے گناہوں سے توبہ کرو. اگر یہ شرط پوری ہو جائے تو اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے، وہ مالک ہے، وہ سارے گناہ بخش سکتا ہے، نئی زندگی عطا کر سکتا ہے. تو پچھلے گناہوں کی بخشش کے لیے اگلے گناہوں سے توبہ ضروری ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آج گندگی سے منہ ہٹایا، کل پھر اسی گندگی میں منہ مار دیا. وہ پھر زہر کام کرے گا اپنا. بس توبہ کے بعد اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنے کا حکم ہے کہ خدا تعالیٰ سچی توبہ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. مگر پچھلے گناہوں کا پھر کوئی فکر نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہاڑ کے برابر بھی اگر گناہ ہو
اللہ ताला माफ फरमा सकता है अगर बंदे के दिल में पाक तब्दीली हो और सच्चे दिल से वो खुदा के हुजूर झुक जाए। शर्त यह है कि मौत से पहले पहले ये वाकया हो, मौत आ खड़ी हो सर पर, फिर कोई तोहफा नहीं। ठीक है, ये आखिरी सवाल था हजूर। अच्छा, ये आज की मजलिस छोटी हो गई है कुछ आपके अंदाजे से, पहली मजलिसें अंदाजे से लंबी हुआ करती थी। हजूर सवाल तो तकरीबन 10 थे। हाँ जी, आज भी अगर कोई मेहमान देर से पहुंचे हों और सवाल करना चाहें, तो आप यही बात लेके आए हैं, ठीक है, तो उनको मेरी तरफ से इजाजत नहीं, दावत है। जो तकलीफ का, हाथ तशरीफ लाइए, जो तकलीफ करके दूर दूर से आए हैं उनका ये हक तो नहीं छीन सकते, जब वक्त भी मौजूद है तो क्यों ना दें आपके उनको। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इफ्तिखार अहमद जी जी, लॉस एंजल्स। हुजूर मैं काफी अरसे से डॉक्टर इफ्तिखार अहमद जी जी हुजूर काफी अरसे से ये सोच रहा था सवाल करने का, तो आज मौका मिल गया। ठीक है। मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की किताब फिलॉसफी ऑफ टीचिंग्स ऑफ इस्लाम में हुजूर नुतफा का जिक्र करते हुए फरमाते हैं, इसके मतलब मेरी क्लैरिफिकेशन नहीं है वेदर दैट रिफर्स ओनली बिकॉज इन द ट्रांसलेशंस, आई एम सॉरी आई गो टू ट्रांसलेशंस में उसको choose your language, however you can express yourself better, use that language. तो नुतफे की तारीफ में, उर्दू में आपका अच्छा बड़ा बोल रहा हूँ जी, नुतफे की तारीफ में वो स्पर्म के साथ ज्यादा उसको मुशाबहत दी गई है। मैं कुरानिक रेफरेंस से ये मालूम करना चाहता हूँ कि नुतफा एम्ब्रियो को कहते हैं या सिर्फ स्पर्म को। मैं कहता हूँ नुतफे की हालत वो दो खलिए हैं, यानी सेल्स, जो औरत का ओवम कहलाता है और मर्द का स्पर्म कहलाता है। ये दोनों नुतफे हैं और इनके मिलने से फिर एम्ब्रियो पैदा होता है, समझे? एम्ब्रियोनिक स्टेज कम्स आफ्टरवर्ड्स। पहली जो स्टेज है उसको अल्लाह ताला फरमाता है नुतफे से हमने मुज़गा बना दिया, फिर अलका बनाया। तो वो जो भी तब्दीलियां हैं कुरान करीम ने बिल्कुल एग्जैक्टली जो साइंटिफिकली यूनिवर्सली साइंटिफिकली एक्सेप्टेड फेजेस हैं उनको कुरान करीम ने बयान फरमा दिया कि पहले उसकी हालत नुतफे की थी, फिर वो एक लोथड़ा सा बना जो नॉन क्या कहेंगे, वो ऐसी हालत थी जो पूरी तरह डिफाइन नहीं हो सकती। फिर उसने डेफिनेशन इख्तियार करना शुरू की और वो तरक्की करते करते फिर लोथड़ा बना, फिर उसके बाद हड्डियां, फिर उसके ऊपर गोश्त पहनाया गया और फिर आखिर उसमें वो रूह डाली गई जो बच्चे की जिंदगी की जामिन हो जाती है। इसलिए पहली स्टेज से जिंदगी की नफी नहीं फरमाई गई, लेकिन जिसको हम कहते हैं रूह, उसका बाद में जिक्र आता है, यहां तक कि वो फिर जब अबॉर्ट हो उस स्टेज पर तो उसके जिंदा रहने का इम्कान मौजूद है। कुरान करीम की ये तशरीह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, इन्हें अपनी तरफ से नहीं कर रहा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शुरू में जो जिंदगी की शक्ल है इंसान की, उसमें अभी वो इनफिरादी आजाद रूह पैदा नहीं हुई होती जिसपे हम कह सकें कि ये बच्चा अब पैदा हो तो अपने शऊर को पा सकता है। फरमाया इतनी देर के बाद जो गालबन 3 महीने कुछ बनते हैं, मुझे इस वक्त सही याद नहीं है, क्योंकि कितने हफ्ते बयान फरमाया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? 120 दिन, वही 3 महीने, 4 महीने, हाँ 120 दिन का जिक्र है। 4 महीने का अरसा बयान फरमाया। उसके बाद अल्लाह ताला हुक्म देता है फरिश्तों को, वो फिर उसमें रूह फूंकते हैं। अब ये बात बड़ी अहम है क्योंकि जहां तक मैंने मुतालिया किया है इस हिस्से का, ये डॉक्टर इस बात पर मुत्तफिक हैं कि 4 महीने से पहले का जो हमल है उसमें उसके जिंदा बचने का सवाल ही नहीं।
اس کے بعد امکان پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور جو آگے بڑھے گا اس کا امکان زیادہ ہوتا چلا جائے گا. تو پہلی سٹیج جس میں بچہ اگر پیدا ہو تو زندہ رہ سکتا ہے وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وحی الہی سے روشنی پا کر بیان فرمائی. اور اس سے جو مغربی سائنسدان جو اس موضوع کے ماہر ہیں ان میں سے بعض اتنا متاثر ہوئے کہ کینیڈا کا جو گائنوکالوجسٹ ہے یا اسی مضمون سے تعلق رکھنے والا پروفیسر ہے اس نے ایک بہت زبردست آرٹیکل لکھا ہے اس پر. اس نے کہا یہ حدیث دیکھ کر اور قرآن کا بیان دیکھ کر تو میں دنگ رہ گیا ہوں. اس زمانے میں پیٹ کی سرجری اور بچے کی مختلف حالتیں جنین کی حالتیں معلوم کرنے کا کوئی ذریعہ ہی نہیں تھا اور خصوصیت سے یہ بات کہہ دینا کہ 120 دنوں کے بعد وہ زندگی اترے گی اس کے اندر یہ ایک ایسی بات ہے جو اس زمانے کے انسان سے تو درکنار ہمارے عرصے سے کچھ پہلے تک کے انسان کے لیے کہنی ممکن نہیں تھی. تو یہ ہے وہ اصل مضمون لطفے والا اور پھر اس کے بعد مضغہ علقہ وغیرہ وغیرہ. شکریہ. حضور مستورات کی طرف سے ایک اور سوال آیا ہے. جی فرمائیں. اگر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر سکتا ہے تو پھر وہ انہیں آسمان پر بھی اٹھا سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے اٹھا سکتا ہے لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اٹھایا اور بتایا ہی نہ کسی کو. ہم تو یہی تو پوچھتے ہیں کہ اٹھایا تو بتایا کیوں نہیں. اگر بغیر باپ کے پیدا کر سکتا ہے تو حضرت عیسیٰ کو نہیں باقیوں کو بھی اٹھا سکتا ہے. کیا شرط ہے کہ جس کو بغیر باپ کے پیدا کرے صرف اسی کو اٹھائے؟ اور کو بھی تو اٹھا سکتا ہے. اور ایلیا بغیر باپ کے پیدا نہیں ہوئے تھے اور ان کے آسمان پر اٹھائے جانے کا ذکر موجود ہے. اس لیے مولوی اس دلیل کو سب پر کیوں نہیں چسپاں کر دیتے؟ جو چاہے دعویٰ کرے میں آسمان پر چلا گیا ہوں. اگر کوئی دلیل کیا ہے وہ بغیر باپ کے پیدا کر سکتا ہے آسمان پہ نہیں اٹھا سکتا. یہ تو کوئی دلیل نہیں. دلیل تب بنے گی جتنا عجیب واقعہ ہو اتنی پختہ شہادت ضروری ہے. یہ لازمہ ہے ایک قاعدہ کلیہ ہے انسانی زندگی میں. اگر معمولی سی میں خبر دوں کسی کو تو وہ مان جائے گا اس کو فرق ہی نہیں پڑتا. اگر میں ایسی بات کہہ دوں کہ میں جا رہا تھا تو کھمبا گھوڑا بن گیا تو وہ نہیں مانے گا. وہ کہہ ہیں یہ کیسی لغو بات کر رہے ہو ثبوت دو. میں کہہ دوں کہ اگر بن باپ کے پیدا کر سکتا ہے تو کھمبے کو گھوڑا نہیں بنا سکتا. کیا جواب دیں گے مولوی صاحب؟ اگر وہ مولوی ہو تو بنا سکتا ہے مگر جتنا عجیب واقعہ اتنا بڑا ثبوت. بس قرآن کریم نے یہ ثبوت کیوں نہیں پیش کیا, ذکر کیوں نہیں کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ زندہ آسمان پر اٹھا کر لے گیا اور ابھی تک وہ آسمان پر زندہ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر یہ کہا تو دوسری جگہ موت کا اعلان کیوں کر دیا ساتھ ہی؟ اور اتنا واضح اعلان کہ کوئی آدمی معمولی شعور بھی رکھتا ہو تو اس سے آنکھیں بند نہیں کر سکتا سوائے تعصب کے. تعصب کی پٹی باندھنے تو ہر چیز سے انکار ہو سکتا ہے. میں صرف 2 آیتیں اس مضمون کی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ یہ قصہ پاک ہو. پہلی آیت ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ وَأُمُّهُ صِدِّيقَةٌ كَانَا يَأْكُلَانِ الطَّعَامَ. مسیح ابن مریم ایک رسول کے سوا کچھ نہیں تھے. مل مسیح ابن مریم الا رسول. اور آپ سے پہلے تمام رسول گزر چکے ہیں, ایک بھی نہیں رہا. جب آپ یہ اعلان سنتے ہیں تو اس کو کس چیز کی دلیل سمجھتے ہیں؟ کیونکہ آپ رسول تھے اور آپ سے پہلے سارے رسول گزر چکے ہیں اس لیے یہ نہیں گزرے گا. اگر کوئی یہ نتیجہ نکالے تو بڑی بے وقوفی ہوگی. یہ محاورہ تو ہر زبان میں ہے, وہ انسانی تو ہے اور ہر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے. اگر یہ کہا جائے تو نتیجہ نکلے گا اس سے بھی غلطی ہوئی ہے. بس یہ قاعدہ کلیہ جب بیان فرمایا کہ دیکھو مسیح کو رسول سے اوپر کا درجہ نہ دینا,
وہ ایک رسول ہی تو تھا اور اس سے پہلے تمام رسول گزر چکے ہیں. اس کا ایک ہی نتیجہ نکلتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں. لیکن جو شک کرتے ہیں ان کے شک کو توڑنے کے لیے قرآن کریم اس مضمون کو اور آگے بڑھاتا ہے. اسی آیت میں فرماتا ہے وہ امہ صدیقہ، اس کی ماں پاک باز عورت تھی، سچی تھی. کانا یاکلان الطعام، یہ دونوں ماں اور بیٹا کسی بعید زمانے میں کھانا کھایا کرتے تھے. اب ہر صحیح شعور آدمی کو فوراً سمجھ آ جائے گی کہ کیا حکمت ہے اس میں. ماں کا ذکر چھیڑ کے بیٹے کا ذکر ختم ہو گیا بظاہر. جب اس کی وفات کا ذکر فرمایا ماں کی تو اس طرح فرمایا کہ مدت ہوئی وہ کھانا چھوڑ بیٹھی ہے اور ساتھ مسیح بھی کھانا چھوڑ بیٹھا ہے. دونوں کبھی کسی زمانے میں کھانا کھایا کرتے تھے، اب نہیں کھاتے. تو قد خلت کا مضمون خوب کھل گیا اور واضح ہو گیا. اگر کوئی آپ کو یہ کہے کہ عیسیٰ سے پہلے کہا ہے، عیسیٰ کو نہیں شامل کیا، ہم نہیں مانتے، تو میں اس سے عرض کروں گا کہ جناب قرآن کریم جب کسی بات کا فیصلہ کر لے تو اس کو کوئی طاقت دنیا کی شکست نہیں دے سکتی. جو بات ثابت کرنا چاہے کر کے دکھائے گا. اب ایک اور آیت بالکل اسی شکل کی حضرت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی ملتی. فرمایا وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل. محمد بھی جتنا بلند مرتبہ ہو پھر بھی ایک رسول ہی تو ہے، اور آپ سے پہلے تمام رسول گزر چکے. اب بتائیے عیسیٰ کو پہلے مانیں گے کہ نہیں؟ عیسیٰ پہلے تھے کہ نہیں؟ رسول تھے کہ نہیں؟ اگر تھے تو اس آیت کو کہاں لے جائیں گے جو کہتی ہے ما محمد و ما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل. دوسرے حضرت عیسیٰ کی بات کیوں کی گئی خاص طور پر؟ صاف ثابت ہوتا ہے کہ اس نبی کے متعلق غلط عقیدے قائم ہونے تھے. اس کو زندہ آسمان پر شمار کیا جانا تھا. اس کی تردید کے طور پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیتوں کو جوڑا رکھ دیا جن کے بیچ میں عیسیٰ علیہ السلام ایسے پھنسے ہیں کہ زندہ بچ ہی نہیں سکتے. بس عام نبیوں کی طرف فوت ہو گئے، صلیب پر نہیں مرے، یہ تو شک کی بات ہی کوئی نہیں. بچے، ہجرت فرمائی، باقی نبیوں کی طرح اپنے پیغام کو مکمل کیا. 2 ٹرائب جو اسرائیل کے تھے اس وقت جوڈیا میں اور فلسطین میں، ان تک بات پہنچا کر اگر آپ آسمان پر چڑھ جاتے تو نبوت پوری ہی نہ ہوتی، کیونکہ 12 قبیلے تھے جن کی طرف بھیجے گئے تھے. اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود پیشگوئی فرمائی کہ میں تمہیں چھوڑ کر بنی اسرائیل کی گمشدہ بھیڑوں کی طرف جاؤں گا. فرمایا اس کے مطلب شیپ آف دا ہاؤس آف اسرائیل، دا لاسٹ شیپ آف دی ہاؤس آف اسرائیل، یہ الفاظ ہے. تو جہاں لاسٹ شیپ گئی وہیں جانا چاہیے تھا، آسمان پہ تو نہیں چڑھ گئی تھی بھیڑیں. اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وصال کا معاملہ قرآن کریم طے کر بیٹھا ہے. بس جب ایک شخص فوت ہو جائے اور اس کے آنے کی بات کی جائے تو ہمیشہ مانوی طور پر پوری ہوتی ہے، مثال ہوتی ہے. یہی مضمون حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی کے وقت میں اٹھایا گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام فیصلہ دے بیٹھے ہیں. ایلیا نبی کا میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا، ایلیا نبی کے متعلق بھی بائبل میں یہی عقیدہ درج ہے کہ وہ ایک آگ کی رتھ پر بیٹھ کر آسمان پہ چڑھ گئے اور مسیح کی آمد سے پہلے اتریں گے اسی رتھ میں بیٹھے ہوئے. جب مسیح تشریف لے آئے اور کوئی ایلیا نہیں اترا، جو جس طرح آج مسلمان علماء ہم سے پوچھتے ہیں کہ مسیح کو پہلے اتار کے دکھاؤ پھر ہم مانیں گے مرزا صاحب کی بات، اسی طرح شوخی کی ان کے ساتھ حضرت عیسیٰ کے ساتھ یہود علماء نے. انہوں نے کہا تم کہاں سے آ گئے، پہلے ایلیا کو تو لا کے دکھاؤ. حضرت عیسیٰ کا جواب وہ حقیقت کا جواب ہے جو ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کو حل کر دیتا ہے. حضرت یوحنا بپتسمہ دینے والے کی طرف، یعنی لفظ یوں اشارہ نہیں، مگر ان کا ذکر ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے فرمایا یوحنا بپتسمہ دینے والا یہ وہی ایلیا ہے جس نے آسمان سے اترنا تھا.
چاہو تو قبول کرو، چاہو تو نہ قبول کرو، تمہارا معاملہ خدا کے ساتھ ہے. بس آسمان سے جب اترتے ہیں لوگ اس طرح اترا کرتے ہیں، زمین سے پیدا ہوتے ہیں، پرانے بزرگوں کی خوبیوں پر، ان کے اخلاق پر، یا ان جیسے مسائل لے کر آتے ہیں، ان جیسے مسائل کا حل لے کر آتے ہیں. اگر یہ مشابہتیں ثابت ہوں تو پرانے کو، نئے کو پرانے کا نام دے دیا جاتا ہے، جس طرح یوحنا کو ایلیا کا نام دے دیا گیا. تو یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کی روح سے قطعاً فوت شدہ ثابت ہو چکے ہیں. اس لیے جس نے بھی آنا ہے توبو پر آنا ہے. یہ بحث نہیں ہے کہ ناممکن ہے اللہ کے لیے. میں نے کب کہا ناممکن ہے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، مگر یہ ناممکن ہے کہ وہ اپنے قانون قدرت سے ہٹ کر بات کرے اور اس کا کوئی ثبوت، کوئی ذکر بھی نہ کرے. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. اس کے برعکس ثابت کر دے. ایک طرف کہے میں نے عیسیٰ کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا، دوسری طرف کہے کہ وہ مر چکا ہے باقی نبیوں کی طرح. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کلام الہی میں تضاد ہو؟ یہ اس سے زیادہ ناممکن ہے جو یہ ناممکن کی بات کر رہے ہیں. اب آپ کے پروگرام کے مطابق یہاں آپ نے بیتوں کا ذکر کیا ہے. کسی صاحب نے خواہش ظاہر فرمائی ہے یا آپ اعلان کرنا چاہتے ہیں؟ یعنی یہاں آنے سے پہلے فیصلہ کر چکے تھے؟ ٹھیک ہے. تو اب یہ اٹھائیے میز، یہیں بیٹھ کے ابھی بیٹھ لے لیتے ہیں، پھر چند منٹ کا وقفہ دیں، پھر نماز ہو جائے گی باجماعت. کھانا اس کے بعد ہے، نماز کے بعد؟ ٹھیک ہے. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آپ نے فیصلہ کر لیا؟ الحمدللہ. اللہ آپ کو مزید شرف عطا فرمائے. بہت صحیح فیصلہ فرمایا. السلام علیکم. ماشاء اللہ آپ نے فیصلہ فرما دیا. اللہ مبارک کرے. اب قریب آ جائیں. وہ یہی ہے نا؟ آئیے آگے تشریف لیں ذرا. یہاں بیت کا طریق یہ ہے جو قرآن کریم میں درج ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ اوپر رکھا کرتے تھے اور باقی سب ہاتھ آپ کے ساتھ ٹچ کرتے تھے. جو نہیں کر سکتے تھے وہ ایک دوسرے کے کندھوں پر ہاتھ لگا دیتے تھے تاکہ جسمانی رابطہ بھی قائم ہو جائے. اس لیے ضروری نہیں کہ ہر ہاتھ مس کر جائے، اور اگر یوں پکڑ لیں تو نیچے بھی ہو جاتا ہے اور ساتھ تسبیح کریں، اس کا بھی حرج نہیں ہے. سمجھتے ہیں؟ تو اب میرے ہاتھ کو اب لے لیں ہاتھ میں. میں بیت کے الفاظ دہراؤں گا اور آگے ہو جائیں تاکہ آپ کو بوجھ نہ پڑے. اس پوزیشن پہ تھک جائیں گے آپ کو. اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. آج میں طاہر کے ہاتھ پر بیعت کر کے جماعت احمدیہ مسلمہ میں داخل ہوتا ہوں. میرا پختہ اور کامل ایمان ہے کہ حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں. میں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی
अलैहिस्सलाम को वही इमाम महदी और मसीह मऊद तस्लीम करता हूँ जिसकी खुशखबरी हजरत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाई थी। मैं वादा करता हूँ कि मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की मुकर्रर करदा 10 शरायत बैत का पाबंद रहने की कोशिश करूंगा। दीन को दुनिया पर मुकद्दम रखूंगा। खिलाफत अहमदिया के साथ हमेशा वफा का ताल्लुक रखूंगा और बहैसियत खलीफतुल मसीह आपकी तमाम मारूफ हदायत पर अमल करने की कोशिश करूंगा। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। रब्बि इन्नी ज़लमतु नफ्सी वअतरफ़्तु बिज़ंबी फ़ग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंता। ए मेरे रब, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया और मैं अपने गुनाहों का इकरार करता हूँ। तू मेरे गुनाह बख्श, तू मेरे गुनाह बख्श, तू मेरे गुनाह बख्श। तेरे सिवा कोई बख्शने वाला नहीं। आमीन। आइए दुआ में शामिल हो। अल्हम्दुलिल्लाह। आमीन।